Ya Rasool Allah, tere dar ki fazaon ko salaam, gumbad-e-khazra ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام، والہانہ جو طواف روزہ اقدس کریں، مست بے خود وجد میں آتی ہواؤں کو سلام، جو پڑے جا شب تیرے دربار میں، ان درودوں کے ترانوں کی صداؤں کو سلام، جو مدینے کی گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا، تا قیامت ان فقیروں اور گداؤں کو سلام، صد ولی ہن صد ولی پر نور سینے صد ولے سونے مدینے والے آ، صد ولے ہن صد ولے ول فجر چہرے صد ولے یاسین سہرے والے آ، تیرے لئی سونے تیرے لئی میں نے نا دبو کھولیا، سینے لالے عربی مدنی ڈولیا، تیرے لئی سونیا تیرے لئی میں اکھیاں دا دیوا بالیا، آوی جا ہن کالی کملی وا
ਵਾਲਿਆ ਆਵੀ ਜਾ ਹੁਣ ਆਵੀ ਜਾ ਆਵੀ ਜਾ ਹੁਣ ਕਾਲੀ ਕਮਲੇ ਯਾ ਇਲਾਹੀ ਯਾ ਇਲਾਹੀ ਸਦਕਾਏ ਜ਼ੁਲਫੇ ਰਸੂਲ ਯੇ ਸਲਾਮੇ ਆਜ ਜਾਨਾ ਹੋ ਕਬੂਲ ਯੇ ਸਲਾਮੇ ਆਜ ਜਾਨਾ